हाँ जी, वीडियो देखने से पहले दोस्तों से गुजारिश है कि ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के जो दोस्त हैं वो आ रहे हैं हमारे पास, वो बिल्कुल आएँ। जिन्होंने केस नहीं किया वो खाली फ़ोन पे ना पूछें कि जी क्या प्रोग्रेस हुई है। प्रोग्रेस हमने बता दिया कि कौमी असम्बली में बिल मंजूर हो गया है, सेनेट से मंजूर होना है, लेकिन ये उन लोगों के लिए नहीं होगा जिन्होंने केस नहीं किया। जिन्होंने केस किया है उनको हम कम अज़ कम अदलिया को कह सकते हैं कि जनाब जो आपके पास आ गए इनका आर्डर करें, जो नहीं आए फिर उनकी किस्मत। बिल ने तो जिस दिन पास होना है उस दिन से लागू होना है, ठीक है। इसलिए आप मेन केस के साथ हमारे साथ शामिल हों, और इसके अलावा जो कानूनी मुशावरत आपने हमारे साथ करनी है फ्री वाली, वो उसके लिए हम हाजिर हैं। आप हमारे साथ मुशावरत करें, और मुशावरत के लिए हमारा व्हाट्सअप का नंबर है 030047257552। मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, राब्ता करें। अस्सलामु अलैकुम। लो जी, हम मुतालबा करते हैं नवाज शरीफ से, शहबाज शरीफ से, मरीम नवाज से कि बिजली का एक बिल सैलाब की वजह से पूरे पाकिस्तान में माफ़ किया जाए। ये आप इतने चंदे इकट्ठे कर रहे हैं ना, इमदादें ले रहे हैं, बाहर से इमदादें आ रही हैं, सारा कुछ हो रहा है, कहीं किसी के पास पहुंच रही है, किसी के पास नहीं पहुंच रही। आप यकीन करें, ये अभी एक बंदा रो रहा था कि सर जी वो नई नई चीज़ें निकल आई हैं ना, नई नई वबाएं फैल रही हैं, माहौल ख़राब हो रहा है, सारा बीमारियां पैदा हो रही हैं। तो कम अज़ कम बिजली के बिल, एक पूरी कौम को एक बिल माफ़ कर दिया जाए। क्या ये हुकूमत कर सकती? हुकूमत को इतने ख़जाने हैं, हुकूमत के पास इतने पैसे हैं। आज भी बता रहे हैं कि जनाब स्टॉक एक्सचेंज 1,57,000 की बुलंदी पर तारीखी रिकॉर्ड पे बंद हुई है। सर उधर सानू की फ़ायदा, आम बंदे को क्या फ़ायदा? करें ना, जनरासिटी करें। और ये लोग करते हैं। सऊदी अरब में, बरतानिया में, अमेरिका में ऐसे ऐलानात होते हैं। आप देखें, कुवैत इराक की जंग लगी है, आज तक मेरे पास वो केस कभी कभी आ रहे होते हैं कि सर जी उन्होंने सानू केस ही कि जेड़े जेड़े इलाके बम की आवाज़ ही गई है ना, धमाके की आवाज़ ही गई है, उत्थे भी असी पैसे देने ने, डिस्टर्बेंस अलाउंस 15-15, 20-20 लाख कुवैत वालों को, कुवैत इराक वार वालों को मिले हैं। इस तरह अगर किसी के इलाके में बिजली चली जाती है, जैसे कल हमारी 2 घंटे की बिजली रात को गई है, फिर 2 घंटे सुबह चली गई है। बिजली जाती है ना हर इलाके में, जहां जहां बिजली जाती है वो हुकूमत का फर्ज है कि बिजली दे। कई लोग यकीन करो रात रात भर जागते रहते हैं कि यार हम असी की करिए, मच्छर ये वो। तो कभी सुकून की एक ऐलान तो कर दो कि जनाब एक मैं माफ़ कर दूंगी, एक बिल पूरी कौम को माफ़ है, जाओ। कितना बड़ा रिलीफ मिलेगा, इस सबको मिलेगा। सब परेशान है भाई। अगर मेरे ऊपर डायरेक्ट सैलाब ने असर नहीं किया तो मेरे किसी अजीज़ के ऊपर किया है, किसी दोस्त के ऊपर किया है। मैंने सुबह बताया कि एक काम वाला हमारे घर में आया है, उसने कहा जी 10-12 फुट तक चुंग, लाहौर में चुंग का इलाके में वो जो ना पानी आ गया और मेरी हर चीज़ डूब गई, सिर्फ ये जो कपड़े मैंने पहने हुए हैं ना ये बचे हैं। तो ऐसे लोग हर जगह हैं ना, तो आप उनको दें सहूलतें। सहूलतें आप दे भी रहे हैं ना, लोगों तक पहुंच नहीं रही। मैं आपको ये बता रहा हूँ, 100% आप पहुंचा भी नहीं सकते। आप देखें लोग रो रो रहे हैं, खबरें ही सैलाब की हैं, सारी खबरें ही सैलाब की हैं। अब कोई क्या करे? तुम्हारे स्टॉक एक्सचेंज को हम क्या करें भाई, जब आवाम तक कोई चीज़ ही नहीं पहुंच रही। मुल्तान डूब गया है, गुजरांवाला डिवीज़न डूब गया है, सियालकोट डूब गया है, ये सारे जेलम, हर सारे इलाके देखें, पंजाब हो या सिंध में आज तबाही मची हुई है। वहाँ भी बिलावल भुट्टो और वो सारे फिर रहे हैं, देख रहे हैं, हर जगह तबाही हुई है सैलाब की। तो जनाब अली ये कौम को एक बिल माफ़ करें। और आज अभी अभी मैं देख रहा हूँ, बड़ी खबर आई है शहबाज शरीफ साहब की तरफ से। उन्होंने ये कहा है कि जनाब पूरे मुल्क में उन्होंने ज़रूरी एमरजेंसी लगा दी है।
وہ سر جی جن لوگوں کی کھڑی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، باغات تباہ ہو گئے ہیں، ٹماٹر فصلیں سبزیاں تباہ ہو گئی ہیں، وہ بھی رل گیا اور آگے مہنگائی بھی آئے گی۔ اس لیے جو عوام کی طرف سے جو یہ این جی او وغیرہ لوگ پیسے اکٹھے کر رہے ہیں، امریکہ، برطانیہ، آسٹریلیا، سب کی طرف سے امداد آ رہی ہے، وہ کاش ڈائریکٹ عوام کی طرف سے آتی یار۔ سر عوام کی طرف سے آئے، ڈائریکٹ آئے۔ آپ کو بھی جو متاثرین نظر آئیں تو آپ بجائے کہ کسی اور این جی او کو دینے کے ان متاثرین کو دیں، اپنے ہاتھ سے دیں۔ تو ذریعہ ایمرجنسی لگائی ہے شہباز شریف صاحب نے، اور انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم کر رہی ہے حکومت، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ نہیں کر رہی، حکومت کر رہی ہے، لیکن اتنے بڑے پیمانے پہ تباہی ہوئی ہے کہ وہ حکومت کے کنٹرول سے باہر ہوگی۔ اب دیکھیں نا، ابھی ایک بندہ کہہ رہا تھا کہ میں کشتی میں بیٹھ کے ادھر آ گیا ہوں، میری بیوی پیچھے رہ گئی ہے، اب کشتی والا 30,000 روپے مانگ رہا ہے، میں کہاں سے دوں؟ وہ روئے ہے۔ ہم بھی تو لوٹ کا موقع جانے نہیں دیتے ویسے۔ 1,00,000 روپیہ یہ ملتان جلال پل پیر والا سے کشتیوں والے لے رہے ہیں، وہ آ کہاں سے گئے ہیں بھائی؟ ان کے اوپر پابندی ہو، گورنمنٹ کہاں بیٹھی ہے؟ اب کتنے دنوں سے ہم سن رہے ہیں ملتان جی جلال پور پیر والا میں تباہی، وہاں باندھ ٹوٹنے والے، تو وہاں پہ اپنی فورس لگائیں، ملٹری فورس لگائیں، پیرا ملٹری فورس لگائیں، یہ سارے وہاں جائیں نا۔ تو یہ ظلم ہو رہا ہے سر جی، یہ ظلم ہو رہا ہے، بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے۔ تو پورے پاکستان میں یہ انہوں نے ذریعہ ایمرجنسی لگانے کی بات کی ہے۔ پھر انہوں نے ایک اور بات کی ہے کہ جو یہ یوٹیوبر ہیں نا مختلف قسم کے جو باہر بیٹھے ہیں پاکستان سے، وہ افواج پاکستان کے خلاف مہم چلا رہے ہیں، ان کے خلاف بھی ایکشن ہونا چاہیے۔ حکومت ہی اگر یہ کہے کہ جناب وہ ایکشن ہونا چاہیے تو پھر کون لے گا؟ حکومت تو جا کے ایکشن لیتی ہے۔ جیسے ہم نے آپ کو کہا ہے کہ جناب علیمہ خان کے اوپر ایف آئی آر ہو گئی ہے، اس کو گرفتار حکومت نے کرنا ہے۔ زرتاج بی بی اور شبلی فراز اور ان سارے کے اوپر اور امین گنڈا کے اوپر عدالت نے ان کو سزا دے دی ہے، تو گرفتار حکومت نے کرنا ہے، لیکن حکومت ٹس سے ماسی نہیں ہوتی۔ یہ پیج تو سر جی وہ آپ کو جو میں نے بتایا ہوا ہے نا وہی ہو گیا۔ تو شہباز شریف صاحب نے یہ کہا ہے کہ جناب جو افواج پاکستان کے خلاف مہم چلا رہے ہیں، جو پاکستان کے خلاف مہم چلا رہے ہیں اور بیرون ملک بیٹھے ہیں، ان لوگوں کو ہم پکڑیں گے، یہ کہہ رہے ہیں۔ اور ایک آدمی سر جی ابھی رو پڑا ہے کہ میرے پاس پینے کا پانی بھی سیلاب میں نہیں ہے، ہمارے جانوروں کے پاس چارہ نہیں ہے۔ سر جی سیلاب نے تو ادھر پانی کر دیا ہے سارا، یقین کرو۔ ٹرینیں بند ہو گئی ہیں، جی ٹی روڈ بند ہو رہے ہیں، حالات دن بدن خراب ہو رہے ہیں، ٹھیک ہونے کی بجائے مزید خراب ہو رہے ہیں حالات۔ ہوئے بہت نقصان ہو رہا ہے سر جی، بہت نقصان ہو رہا ہے۔ اور ابھی مریم نواز صاحبہ نے اعلان کیا ہے، کاش یہ اعلان بھی حقداروں تک پہنچ جائے۔ مریم نواز نے اعلان کیا ہے کہ جس بندے کا گھر تباہ ہوا ہے اس کو 10 لاکھ روپے، اور جس کو جزوی نقصان ہوا ہے یعنی آدھا گھر تباہ ہوا ہے اس کو 5 لاکھ روپے دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ یہ مریم نواز صاحبہ سے ابھی اعلان ہوا ہے۔ سر جی میں کہہ رہا ہوں حکومت کام کر رہی ہے، حکومت ساری سہولتیں بھی دے رہی ہے۔ حکومت نے یہ بھی کہہ دیا کہ فیکٹریز ایریے میں بجلی کے بلوں کا بھی ہم سوچیں گے، لیکن ایک جرنل قسم کی وہ جو ہے نا ایک ریلیف دیں، لوگوں کو دیں، ریلیف دیں، لوگوں کو تکلیف نہ دیں، لوگوں کو ریلیف دیں، خدا کے لیے دیں۔ عوام بھی خیال کریں، اپنا آپ بھی خیال کریں، اور یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ آپ ان کا جو ہے نا وہ کریں۔ مریم نواز سے کام کر رہی ہیں، ہم ان کے کام سے ہمیں کوئی شکایت نہیں ہے، لیکن سر جی کام زیادہ ہے، بندے تھوڑے ہیں، کام زیادہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ جناب علی آپ مریم نواز تک ہماری یہ آواز پہنچے گی، اور جن علاقوں میں مزید سیلاب اور یہ والی چیزیں ہیں وہ ہمیں واٹس اپ کریں، اپنی ویڈیو شیئر کریں، ہم آواز اٹھا سکتے ہیں آپ کے لیے، ہم آواز اٹھاتے رہیں گے، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے کہ جناب علی کو حالات اچھے آئیں گے۔ سندھ کے حالات بھی اب مزید گرنے والے ہیں۔
وہ بھی ہمارا صوبہ ہے، وہ بھی پاکستان کا صوبہ ہے۔ بنیر کے بھی میرے ایک ادھر دوست بیٹھے ہوئے تھے، عتیق الرحمان صاحب، وہ کہہ رہے تھے جی ہمارے بھی بڑے حالات خراب ہیں، حکومت وہاں کوئی کام کر رہی ہے لیکن جس طرح کرنا چاہیے وہاں نہیں کر رہی۔ امین گڈھا پوری کو ابھی شراب کے کیسوں سے ہی فرصت نہیں ہے، وہ کیسے جناب وہ کرے گا، لوگوں کے کام کیسے کرے گا؟ ٹھیک ہے، تو ہم امید کرتے ہیں کہ جناب علی اللہ تعالیٰ خیر کرے گا اور مزید کوئی آسانیاں پیدا ہوں تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو آگے پھیلائیں۔